बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है कि आपने अपने टेलीविज़न चैनल्स की स्क्रीन्स पर हर उस न्यूज़ चैनल पर एक ऐसी ख़बर सुनी होगी जिस ख़बर ने आपके दिल को दहला कर रख दिया होगा। एक ऐसी ख़बर जिसको सुनते ही आपके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक गई होगी। वो ख़बर थी एक मासूम बच्ची के कत्ल की, जिस बच्ची का नाम ज़ैनब था। नाज़रीन, पूरी कौम सरापा एहतजाज थी कि ज़ैनब के कातलों को गिरफ़्तार करके उन्हें सज़ा दी जाए और उन्हें कैफ़रे किरदार तक पहुंचाया जाए। और इस बात को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने हत्ता इम्कान कोशिश की कि वो अपना हर हरबा इस्तेमाल करते हुए इस घिनौने धंधे के पीछे जाएं जो कि कार फरमा था इस खूबसूरत और प्यारी कली ज़ैनब के कत्ल के पीछे। और बिलाखिर वो पता लगाने में कामयाब हो ही गए कि आखिर वो कौन सी ऐसी वजह थी, वो कौन सा ऐसा मोटिव था जिसकी वजह से ज़ैनब को कत्ल किया गया। जब उस शख्स को गिरफ़्तार किया गया, जिस शख्स ने ज़ैनब को कत्ल किया गया, जिसने कत्ल किया था, जिसका नाम इमरान है, उस शख्स ने कुछ ऐसे इंकशाफात किए जिनको अब मद्देनज़र रखते हुए डॉक्टर शाहिद मसूद, जो कि पाकिस्तान के एक मायनाज़ एंकर हैं, उन्होंने भी कुछ ऐसी चीज़ें बताईं जिन चीज़ों से हमें पता चलता है कि बुनियादी तौर पर ज़ैनब और इस जैसी और बच्चियों को, यानी कि छोटी उम्र की बच्चियों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाकर उन्हें जान से कत्ल कर दिया जाता है। और ये जो वेबसाइट्स हैं जो कि बुनियादी तौर पर इस तरह की पॉर्न मूवीज़ को पे करती हैं, इनका पूरा एक नेटवर्क है जिसे डार्क इंटरनेट या स्याह इंटरनेट की इस्तिलाह के तौर पर जाना जाता है। ये बुनियादी तौर पर है क्या और यूज़र इस तक कैसे पहुंचता है, नाज़रीन, ये आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा इन्फॉर्मेटिक्स चैनल के तवस्सुत से। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक वक्तन फ़वक्तन पहुंचती रहें तो अभी हमारे चैनल द इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। नाज़रीन, डार्क वेब वर्ल्ड वाइड वेब का एक ऐसा हिस्सा है जिस तक पहुंचने के लिए आपको खुसूसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है, लेकिन जब आप एक मर्तबा इसके अंदर पहुंच जाते हैं तो वो बिल्कुल ऐसे ही नज़र आती है जैसे कोई भी आम वेबसाइट। नाज़रीन, ये जो वर्ल्ड वाइड वेब का मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ये बुनियादी तौर पे आप हर एक एंट्री जो भी आप लिंक सर्च करते हैं उससे पहले लिखते हैं www। ये www का ही मुखफ़्फ़ है, यानी वर्ल्ड वाइड वेब। ताहम इस दुनिया में मौजूद कुछ वेबसाइट इस हद तक पोशीदा होती हैं कि कोई सर्च इंजन भी उन्हें नहीं ढूंढ सकता और ख़ुसूसी एड्रेस होने की ही सूरत में आप उन्हें देख सकते हैं। इंटरनेट की दुनिया के इस हिस्से यानी डार्क वेब में ख़ुसूसी मार्केटें यानी डार्क नेट मार्केट्स भी होती हैं जहां गैर कानूनी धंधा किया जाता है। मसलन वहां पर आतिशी असलहा, मंशियात या ख़ुसूसी फहश फिल्में फ़रोख्त की जाती हैं और उसके लिए ख़ुसूसी करेंसी मसलन बिटकॉइन का इस्तेमाल किया जाता है। इस दुनिया में ऐसी भी मार्केट्स मौजूद होती हैं जहां आपको उजरती कातिल दस्तयाब होते हैं जिन्हें आप ख़रीद कर किसी को भी कत्ल करवा सकते हैं। ये दुनिया ऐसे लोगों और गिरोहों का मस्कन होती है जो ख़ुद को आम दुनिया या हुकूमतों और कानून नाफिज करने वाले इदारों से बचा कर रखना चाहते हैं। एक तहकीक के मुताबिक गूगल सर्च इंजन के डेटाबेस में सिर्फ 16% वेब सफ़ात का इंदराज मौजूद है, जबकि बाकी वेबसाइट्स अब भी गूगल की पहुंच से दूर हैं, इसलिए उन्हें किसी के लिए भी तलाश करना काफ़ी मुश्किल होता है। नाज़रीन, इससे अंदाज़ा आपने लगा ही लिया होगा क्योंकि आप, मैं, हम सब लोग जब भी कोई मुसीबत हो, कोई वेबसाइट या कोई भी चीज़ तलाश करनी हो तो हम फौरी तौर पर जाते हैं अपने गूगल क्रोम पर या किसी भी दूसरे सर्च इंजन जैसे कि हमारे पास मौजूद होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के सर्च इंजन जैसे कि मोज़िला फायरफॉक्स, ओपरा मिनी। गूगल क्रोम पे हम लोग जाते ही लिखते हैं google.com, यानी हमने किसी भी चीज़ को गूगल करना है उसका हमें फौरी तौर पे रिज़ल्ट मिल जाना है। लेकिन ये जो बात आप तक मैं अभी पहुंचा रहा हूँ, ये यकीनन हम दोनों के लिए, जब तक मुझे ये पता नहीं थी तो तब तक हमारे लिए भी ये बात एक ऐसी अजीबोगरीब किस्म की सूरत हाल लेकर ये बात जो है वो जर्मिनेट हुई जिसको सोच कर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि सिर्फ 16% वेबसाइट अभी तक गूगल पर रजिस्टर्ड है, बाकियों का गूगल को पता ही नहीं। इसकी एक जो वाज़ेह मिसाल आपको मैं देता चलूँ कि इसकी वजह बुनियादी तौर पे ये है कि कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं या जो सिक्योरिटी एजेंसियां हैं वो इन वेबसाइट्स तक पहुँचने और उनको चलाने या इस्तेमाल करने वालों तक पहुँचने में बड़ी मुश्किलात का शिकार रहती हैं। मगर
لکیلی یا یوں کہیے کہ ان تمام قاتلوں کے لیے یا ان تمام برے لوگوں کے لیے انفارچونیٹلی ایک ایسا معاملہ ہو گیا کہ جو ہمارے زبردست قسم کے MIT انجینئرز ہیں وہ پہنچ گئے اس جگہ تک جس جگہ پر یہ ڈارک ویب جو ہے وہ ورکنگ کرتی ہے۔ اس کی ایک مثال ڈارک ویب پر منشیات کا کاروبار کرنے والی بڑی مارکیٹ سلک روڈ کو چلانے والا شخص راس البرکٹ کی گرفتاری جو ہے وہ اس کی ایک حالیہ پیش رفت ہے۔ اسی طرح امریکی ادارے FIA یا اور FBI نے حال ہی میں ڈارک ویب پر بچوں سے جنسی تشدد کی ویب سائٹ چلانے والے 2 افراد کو بھی گرفتار کیا ہے۔ ناظرین، ڈارک ویب جو ہے اس تک پہنچا کیسے جا سکتا ہے، یہ آج کا ہمارا جو ہے وہ ایک کوسچن ہے۔ اس سے پہلے آپ کو میں ایک ڈیپ ویب اور ورلڈ وائڈ ویب میں ایک فرق بتاتا چلوں۔ ناظرین، ڈیپ ویب دراصل وہ ویب سائٹ یا آن لائن سروسز ہیں جن تک عام لوگوں کو رسائی حاصل نہیں ہوتی، انہیں کوئی سرچ انجن کسی بھی انڈیکس میں شامل نہیں کرتا، اس لیے گوگل جیسے سرچ انجن پر تلاش کرنے پر بھی ان کا رابطہ نہیں ملتا۔ ڈیپ ویب کی مثال کے طور پر ایک آن لائن ڈیٹا بیس ان میں پیش کیا جا سکتا ہے جس میں تلاش کے لیے آپ کو کچھ آپشن منتخب کرنے ہوتے ہیں یا کیپچا ٹائپ کرنا پڑ سکتا ہے۔ چونکہ کوئی سرچ انجن ایسا نہیں کر سکتا، اس لیے آپشن منتخب کرنے کے نتیجے میں جو ڈیٹا ملتا ہے وہ سرچ انجن کی دسترس میں نہیں ہوتا۔ دنیا بھر میں لاکھوں کروڑوں ویب سائٹ ایسی ہیں جن پر بے شمار خفیہ سروسز چل رہی ہیں۔ ڈارک ویب بھی دراصل ڈیپ ویب کا ہی ایک حصہ ہے، لیکن یہ ڈیپ ویب کے حجم کے مقابلے میں بہت چھوٹا ہے، کیونکہ ناظرین ورلڈ وائڈ ویب کی جو تشکیل ہوتی ہے وہ بڑی عام ہے، بڑی سادہ ہے اور اسے بہت زیادہ گہرائی میں کسی نے جو ہے وہ تیار نہیں کیا۔ لیکن جو ڈارک ویب ہے ناظرین، ڈارک ویب جو ہیں ان کو بڑی ہی عجیب و غریب طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہے اور یہ بڑھتی ہوئی کرپٹو کرنسیوں کی بنیاد پر چلتی ہے، جن کو حال ہی میں جو عدالتیں ہیں اور دنیا کی باقی جو بڑی بڑی سیکورٹی ایجنسیز ہیں انہوں نے مختلف قسم کی انٹرنیٹ کرنسیز جیسے کہ ایتھریم، رپل اور ایوٹا، ڈیش اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک اور یعنی کہ لائٹ کوئن اور بٹ کوئن، یہ ان سب چیزوں کو انہوں نے بند کرنے کا جو ہے وہ ٹھیکہ اٹھایا ہے، بیڑا اٹھایا ہے، تاکہ ان ڈیجیٹل کرنسیز کو جب وہ ختم کریں گے تو یہ جو ڈارک ویب ہے یہ ڈارک ویب آٹومیٹکلی اوپر آ جائے گی اور پھر اس کو دیکھتے ہوئے، اس کو سمجھتے ہوئے وہ بآسانی پتہ چلا سکتے ہیں کہ یہ جو ڈارک ویبس ہیں کہاں سے آپریٹ ہو رہی ہیں، کون انہیں آپریٹ کر رہا ہے، انہیں پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، اور الٹیمیٹلی جو سب سے بڑا مسئلہ ہمیں درپیش ہے وہ منشیات کا اور بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کا ہے، جس کا شکار زینب بھی بنے۔ اب زینب جو ہے اس کی ویڈیو ابھی تک دیکھی نہیں جا سکی، نہ وہ برآمد ہوئی ہے، درآمد ہوئی ہے، اور اگر ملی بھی ہے تو اسے سیکورٹی ایجنسیز نے ابھی تک لوگوں کے سامنے پیش نہیں کیا، اور اس کو نہ پیش کرنے کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کہ قوم کی عزت نفس اور قوم کے جذبات مجروح ہوں گے خدا نخواستہ اس سے، اور اگر وہ ابھی تک نہیں ملی تو اس سے آپ یہ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ سسٹم کتنا زبردست، کتنا سٹرونگ اور کتنا فلالیس ہے، کتنا یہ پروف لیس ہے کہ اس سسٹم کے اندر گھسنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو بٹ کوئنز پسند ہیں تو آپ یقیناً ڈارک ویب کی جانب بڑھیں گے اور کسی نہ کسی ایسے واسطے سے، ایسے توسط سے اس میں انٹر ہوں گے جس میں آپ کو فیل ہی نہیں ہوگا کہ آپ کو اللیگل کام کرنے والے ہیں۔ یہی تو خوبصورتی ہے ان لوگوں کے کنونسنگ پاور کی، کہ یہ اگلے بندے کو یہ شو کرواتے ہیں کہ وہ کوئی برا کام نہیں کر رہا، کوئی غلط کام نہیں کر رہا، اور الٹیمیٹلی اس سے ایسی چیزیں کروا بیٹھتے ہیں کہ وہ کرنے والا انسان بعد میں اپنے آپ کو بہت کوستا ہے، بہت پچھتاتا ہے، مگر اب پچھتانے کا کیا فائدہ جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ ناظرین، یہ معاملات جو ہیں یہ عام بندے کی سمجھ میں آنے والے نہیں ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عام انسان اتنا ڈیپ اور اتنا ہیوی تھاٹس کو اپنے ذہن میں لے کر نہیں چلتا جتنا کہ ڈارک ویب کے اندر موجود لوگوں کا ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنے آپ کو دنیا کی نظروں سے دور رکھنا ہوتا ہے، اور اسی لیے ڈارک ویب میں بہت سے لوگ مظلوم جو اس گھنونے دھندے کا شکار ہوئے، جیسے کہ 2016 کی بات ہے کہ برطانوی دارالحکومت لندن میں مارتھا نامی ایک 8 سالہ بچی غائب ہو گئی۔ پولیس نے اسے بہت تلاش کیا مگر وہ نہ ملی۔ والدین رو پیٹ کر چپ ہو گئے، لیکن ایک دن نامعلوم افراد نے پولیس کو ایک ویڈیو بھیجی۔ تحقیق سے انکشاف ہوا کہ اس ویڈیو میں کوئی شخص مارتھا پر مجرمانہ حملہ کر رہا تھا۔ اس دوران آدمی نے معصوم و نازک مارتھا پر جو تشدد کیا اسے الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اسے دیکھ کر ہر ذی حس انسان
خوف اور دہشت سے تھر تھرا اٹھے گا۔ یہ ویڈیو دیکھ کر پولیس کو علم ہوا کہ بدقسمت مار تھا دنیائے انٹرنیٹ میں سرگرم کسی شیطان نما انسان کے ہتھے چڑھ گئی ہے۔ یہ دنیا بہت خوبصورت ہے، مگر اس کی بستیوں میں انسان اور جنگلوں میں حیوان بستے ہیں۔ مگر ناظرین، اس دنیا میں جہاں پر جنگلات میں حیوان بسا کرتے تھے، اب وہ انسان کی شکل میں سرگرم فحش فلموں کے عالمی گروہ کا دھندا کرتے ہیں اور ایسی چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ سیکس کرتے ہیں جس کو پیڈوفیلیا کا نام دیا جاتا ہے، اور بعد میں اسے انٹرنیٹ پر چڑھا کر اس سے دولت کمائی جاتی ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے اور ویڈیوز بھی آپ تک دا انفارمیٹکس وقتاً فوقتاً پہنچائے گا، لہٰذا ان ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، خدا حافظ۔